تو آج میں انٹروڈیوس کر رہا ہوں ممبئی کے سب سے مشہور آر جے یعنی ریڈیو جاکی ملشکا, جو بہت خوبصورت سندر اور یہ جو لال ڈریس پہنی ہوئے. ہاں جی ملشکا, امپورٹنٹلی ہم آج یہاں کیوں آئے ہیں ڈینو؟ ہم آج یہاں کیوں آئے ہیں یہ سوال میں ملشکا کو پوچھنے والا ہوں. کیوں آئے ہم یہاں؟ آپ لوگ ان سے یہ سوال پوچھیں ورنہ یہ جواب نہیں دیں. نہیں, جواب میں دیتا ہوں, آپ جواب دے دیجیے. میں اس لیے آئی ہوں کیونکہ میں بوریولی آر ٹی او کو سپورٹ کر رہی ہوں. انہوں نے میں نے ہمیشہ ان کو ریڈیو کے ذریعے سپورٹ کیا ہے. اٹ ہیز آلویز بین ون آف دوز تھنگز جہاں پر ہم نے ان کو ایک سیکنڈ, وہ ہانی والا سپورٹ, ڈونٹ بی ہانی, بھی ڈونٹ بی ہانی, آپ جانتے ہیں نا, ڈونٹ بی ہانی کو کہا تھا کہ پلیز ہارن کم بجائیے. ان فیکٹ نہ صرف ہم نے اپنے لوگوں کو سڑکوں پہ بھیجا ڈیورنگ دا روڈ سیفٹی ویک, سو دین ان کی فورس بڑھ جائے تو میرے بوائز وڈ کیچ پیپل اور کہا کہ تم نے ہیلمٹ نہیں پہنا ہے, اور پھر آر ٹی او ہیلمٹ نہیں پہنا, ہارن مت بجاؤ, ہانی مت بن. دینو, آپ نے, آپ کو بائک چلانا کتنا پسند ہے اور کبھی غلطی سے رول بریک ہوا آپ سے؟ ارے اگر کوئی قصہ شیئر کرنا چاہتا ہے. بائک چلانا بہت پسند ہے مجھے, اور ہاں جب میں کالج میں تھا تو رولز میں نے کافی توڑا, مگر اس کے بعد میں نے کافی ایکسیڈنٹس بھی دیکھ چکے ہیں. سو آئی ہیو سین دس اینڈ آئی ہیو سین کہ اس کا اثر کیا ہوتا ہے اگر آپ نیم توڑیں گے, تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے, اینڈ اٹس ناٹ گڈ. تو اس لیے اگر نیم فالو کریں گے آپ, اور میں یہ آدیش سب کو دیتا ہوں کہ اگر نیم فالو کریں گے تو اٹس اے بیٹر وے ٹو رائڈ. سیفٹی جو کپڑے ہیں بائک چلانے وقت, جو سیفٹی کپڑے ہیں اگر وہ بھی پہن سکتے ہو, ہیلمٹ پہنو, وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. آپ کی کیا رائے ہے؟ میں تو بائک چلاتی نہیں ہوں. آپ کیا چلاتی ہیں؟ منہ جینوئن, مطلب بولتی ہوں. ڈینو مورے, میں نے کچھ نہیں کہا, میں ممبئی چلاتی ہوں. شٹ اپ. یہ ممبئی چلاتی, ممبئی کا راجا کون, ممبئی کا رانی, ممبئی کی رانی کون؟ ملشکا. اچھا ہاں پوچھیے. ڈینو اگر بات کریں یہاں کی, تو 8000 بائکرز آئے ہوئے ہیں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں, نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ توڑا ہم نے, مگر ریکارڈ کیا ہے مجھے پتا نہیں, کیونکہ کسی نے مجھے کہا کہ امریکہ میں 13000 بائک اکٹھے ہوئے ایک جگہ میں. کہاں پہ؟ یہاں پہ. اچھا 3000, اوکے. تو اگر 8000 بائک سے, تو یہ بڑی اچھی بات ہے, اور میں اس کا ایک حصہ ہوں آج, تو میں بھی خوش ہوں اور یہ بھی خوش ہے. شاید آپ خوش ہیں بہت. 8000 بائک تم سے چپک کے کھڑے رہ کر جو مزہ ہے, سیکسی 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 مجھے لوگ بولے. بٹ آن انادر نوٹ, ڈینو اور میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس روڈ سیفٹی ویک کو آگے بڑھانے کے لیے ہم شادی کریں گے, اور میں ہم شادی نہیں کریں گے, یہ اور میں ہیلمٹ پہن کے ایک رائڈ پہ جائیں گے. جی بالکل بالکل. آئی تھنک مجھے بلایا گیا اسٹیج پہ, میں جا رہی ہوں. یہ تو فیمس والی لڑکی جا رہی ہے. اوکے تھینک یو. اچھا ڈینو, جاتے آتے ہمارے ممبئی گرز کو کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ ممبئی گرز جتنے سارے ہو, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو اس انیشیٹو کے لیے ہم لوگ آئے ہیں, تو یہ جو بائک رولز, ٹریفک رولز, جتنے سارے ٹریفک نیم ہیں, توڑیے مت, فالو دا رولز, رائڈ سیف.